السلام علیکم، آج میں بھائی جان آپ کو سونی کا ٹی وی ہے G14Q1، اس میں یہ فالٹ ہے اسکرین پر، یہ کوس قزا کی طرح کے یہ کلر آ رہے ہیں، اس میں جو فالٹ ہے وہ میں آپ کو نکال کر بتاتا ہوں اس میں کون سا فالٹ ہے کون سا نہیں۔ میرا نام محمد الطاف اور میرے چینل کا نام ہے اسٹار الطاف، سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ اس میں یہ بھائی جان ہے ورٹیکل کا آئی سی، اس کا نمبر ہوتا ہے، اس کا نمبر ہوتا ہے LA78T۔ یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں LA78T اس کا نمبر ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم اس کا پہلے یہ آئی سی چینج کر کے دیکھیں گے، اگر ہو گیا ٹھیک نہیں تو اس کے بعد ہم اس کو آگے چیک کرتے ہیں اس میں کون سی اس کا فالٹ ہے۔ ہم نے اس کا آئی سی LA78T چینج کر دیا ہے، لیکن پھر بھی ہمارا فالٹ وہی کا وہی ہے، وہ اس 78T چینج کرنے سے فالٹ نہیں نکلا۔ اب ہم اس کٹ میں چیک کرتے ہیں کون سی اس کا فالٹ ہے کون سی۔ اب بھائی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ورٹیکل کی پن پر -9.5 وولٹ آ رہے ہیں، اس کے اوپر والی پن پر یہ -0.8 وولٹ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ حالانکہ یہاں پر پازیٹیو وولٹ آنے تھے، اب نیگیٹو آ رہے ہیں اس کا۔ اب یہ والا آئی سی خراب ہوگا، ہم یہ والا آئی سی چینج کر کے چیک کرتے ہیں پھر دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے، ہمارا ٹی وی ٹھیک ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے جی۔ یہ والا آئی سی، اس کا نمبر ہے 4558۔ یہ والا آئی سی، ٹھیک ہے جی، اس کا نمبر ہے 4558۔ اب ہم یہ چینج کریں گے اس آئی سی کو، اگر یہ والا آئی سی ہمارے پاس اگر نہ ہو 4558 تو ہمارا یہ سیم آئی سی اس کے اوپر یہاں پر بھی ہوتا ہے، یہ آڈی ویڈیو کے ان آؤٹ پہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ والا آئی سی اور یہ والا آئی سی دونوں سیم ہوتے ہیں، اس کو ہم اتار کر وہاں پر لگا دیں، وہاں والا اتار کر یہاں پر لگا دیں، پھر ہم کو معلوم ہو جائے گا ہمارے یہیں آئی سی کا فالٹ ہے یا کوئی اور فالٹ ہے۔ اب ہم نے بھائی جان یہ آئی سی لگا دیا ہے اور اب ہمارا ٹی وی بالکل مکمل ٹھیک ہو چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، رسٹر آ رہا ہے اس کا، دیکھ رہے ہیں، اب یہ ہمارا مکمل ٹی وی ٹھیک ہو چکا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، اس کو جو ہمارا طریقہ کار ہوتا ہے نا چیک کرنے کے لیے، وہ سب سے بہتر یہی ہوتا ہے، اس کے یہ فلائی بیک سے 2 وولٹ آتے ہیں نیگیٹو اور پازیٹیو، یہاں سے ایک نیگیٹو ہوتا ہے ایک پازیٹیو ہوتا ہے، اور یہاں پر یہ چھوٹی سی سینس لگی ہوئی تھی 0.47 اوم کی، یہ اکثر بعض اوقات ڈیڈ ہو جاتی ہیں، ان کو لگانا پڑتا ہے۔ اب یہ بھی ٹھیک تھی، یہ بھی ٹھیک تھی، یہ نیگیٹو وولٹ دیتا ہے، یہ ادھر نیگیٹو، یہ اس کا ریکٹیفائر کا پازیٹیو سرا ہے اور یہ نیگیٹو سرا ہے، یہاں پر یہ نیگیٹو وولٹ دے رہا ہے اور یہ پازیٹیو دے رہا ہے، دونوں اس ورٹیکل آئی سی میں جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ ہم نے چیک کیا تھا، یہ سبھی ہم نے اس کے بعد چیک کیا، اور یہاں پر یہ ورٹیکل پین پر پازیٹیو وولٹ آنے تھے لیکن یہ نیگیٹو آ رہے تھے، ہم نے اس کا آئی سی بھی چینج کیا لیکن پھر بھی نہیں ٹھیک ہوا تھا، پھر ہم نے یہ والا آئی سی چینج کیا تھا اس کا 4558، ٹھیک ہے جی۔ تب ہمارا جو یہ ٹی وی ٹھیک ہوا ہے، اب ہم نے آپ کو مکمل طریقہ کار سے بتا دیا کیسے ہم نے چیک کیا اور کیسے اس کا فالٹ ہم نے ٹریس کیا۔ اللہ حافظ۔